أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وسلم أجمعين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. اسٹیج پر تشریف فرما اس اجلاس کے صدر محترم حضرت مولانا حافظ حفیظ الرحمن صاحب مدنی حفظہ اللہ، ناظم جامعہ دارالسلام عمر آباد، و دیگر علماء کرام و معززین شہر، حاضرین و حاضرات، بعد نماز عصر اجلاس شروع ہوا، سب سے پہلے مقرر تھے مولانا مفکر حسین صاحب، نوجوان عالم دین. اس کے بعد مجھے اطلاع ملی کہ حضرت العلام مولانا حافظ حفیظ الرحمن صاحب تشریف لا رہے ہیں، تو میں نے ناظم اجلاس سے کہا کہ مجھے اسی وقت کچھ کہنے کا موقع دے دیا جائے، اس لیے کہ حضرت الافاضل مولانا حافظ حفیظ الرحمن صاحب تشریف فرما ہوں اور میں کچھ کہوں تو یہ میرے لیے امتحان سے کچھ کم نہ ہوگا. پھر بھی یہاں ایک شیڈول تھا، اس کے مطابق انہوں نے پروگرام بنایا اور میں یہاں آپ کے سامنے جماعت و جمعیت سے متعلق کچھ باتیں پیش کرنا چاہتا ہوں. مجھے کوئی عنوان نہیں دیا گیا ہے، مجھے آزاد چھوڑ دیا گیا ہے، اس لیے کچھ ضروری باتیں جماعت کے آگے پیش کرنا چاہتا ہوں. میرے اسلامی بھائیوں، آپ نے جماعت اہل حدیث کو منتخب کیا ہے، آپ مسلک کے اہل حدیث کے عاملین میں سے ہیں. میرا سوال یہ ہے، میں آپ سے یہ جاننا اور پوچھنا چاہتا ہوں کہ مسلک کے اہل حدیث کی دعوت کیا ہے، دنیا کے آگے اس کا پیغام کیا ہے؟ کبھی ہم نے سمجھنے کی کوشش کی ہے؟ اس سلسلے میں ہمارے نوجوان عموماً عام طور پر مجھ سے دوران سفر سوال کرتے ہیں کہ ہم اپنے آپ کو مسلمان کیوں نہ کہیں، ہم اہل حدیث کیوں کہیں؟ تو اس کا جواب بھی آپ کو بتایا جائے گا. ہم کو یہ سمجھنا چاہیے، یہ معلوم کرنا چاہیے کہ ہم نے اپنے آپ کو جس جماعت کی طرف منسوب کیا ہے، یہ وہ جماعت ہے جس کو دنیا بہت زیادہ بدنام کر چکی ہے اور بدنام کرنے کی کوشش کر رہی ہے. امام محمد بن حنبل رحمہ اللہ نے فرمایا تھا کہ جس طرح تمام باطل ادیان دین اسلام کی مخالفت میں متحد و متفق ہیں، اسی طرح تمام باطل فرقے مسلک محدثین کے خلاف متحد و متفق ہیں. ہمیں مختلف غلط ناموں سے پکارا جاتا ہے اور یاد کیا جاتا ہے اور ہم کو طعنے دیے جاتے ہیں، ہمارا مذاق اڑایا جاتا ہے. میرے بھائیو، ایسا کیوں ہے؟ تو ایک بات معلوم کر لیجئے کہ شروع سے، جب سے اللہ رب العالمین نے انبیاء کرام کو اس سرزمین پر بھیجا، تاریخ عالم ہے، یہ دنیا کی ایک تاریخ ہے، کہ جس نے بھی توحید کی دعوت دنیا کے سامنے پیش کی ہے،
تو دنیا نے اس کی مخالفت کی ہے، دنیا نے اس کو اچھے اور نیک ناموں سے نہیں پکارا ہے۔ اصحاب اخدود کا واقعہ بیان کرتے ہوئے اللہ رب العالمین نے فرمایا، وما نقم منهم الا ان يؤمنوا بالله العزيز الحميد۔ دنیا نے ان سے دشمنی کیوں کی؟ دنیا والوں کا انہوں نے کیا بگاڑا تھا؟ فقط یہ کہ انہوں نے ایک اللہ رب العالمین جو لائق تعریف اور غالب ہے، اس اللہ رب العالمین پر وہ ایمان لے آئے تھے۔ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ وہ جماعت اہل حدیث ہے جو سب سے زیادہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر صلاۃ و سلام بھیجتی ہے، یہ وہ جماعت ہے جو چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، سوتے جاگتے، کھاتے پیتے، خوشی اور غمی میں اور معاملات میں، زندگی کے ہر شعبے میں یہ تلاش کرتی ہے، یہ ڈھونڈتی ہے کہ ہمیں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہدایت عطا فرمائی ہے۔ صبح شام اپنی مساجد میں خال اللہ و خال الرسول کی تعلیم دیتی ہے۔ ہماری مساجد میں ہم نے کسی بزرگ کی کتاب کو، ہماری مساجد میں ہم نے کسی پیر و فقیر کی کسی کتاب کو ہم نے جگہ نہیں دی، بلکہ ہم اپنی مساجد میں درس قرآن و درس حدیث کا اہتمام کرتے ہیں اور پوری دنیا کو یہ دعوت دیتے ہیں کہ لوگوں، وہ کتاب جس کو اللہ رب العالمین نے انسانی ہدایت کے لیے روانہ فرمائی، عطا کی ہے، اس کتاب کی تعلیم کو عام کرو، اس کتاب کی تشریح، اس کی تفہیم، اس کی توضیح، اس کی تفسیر جس کو حدیث کہا جاتا ہے اور جس کی اشاعت کے لیے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا خیر فرمائی ہے۔ عرفہ کا دن تھا، عرفہ کے میدان میں قبولیت کا وقت تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بلغوا عنی ولو آیا، تبلیغ کا حکم اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہے، کسی کتاب کے پھیلانے، اس کی اشاعت کرنے، اس کی تعلیم کو عام کرنے کا حکم دیا ہے، تو اللہ کی کتاب ہے اور جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث۔ آپ نے فرمایا، میری طرف سے جو تم کو ایک بھی آیت تمہارے پاس ہے اس کو پہنچاؤ، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا دی، نظر اللہ امرأ سمیع مخالتی فوعاها ثم ادّاه الى من لم يسمعها۔ اللہ تعالیٰ اس انسان کو خوش و قرم رکھے جو باتیں مجھ سے سنے، میری باتیں سنے، اور پھر اس کو دوسروں تک پہنچائے۔ جو سنے ہوئے لوگ نہیں ہیں، جو یہاں موجود نہیں ہیں، تو میرے اسلامی بھائیوں، جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مطاف میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پشت مبارک پر اونٹ کی بوجھڑی لا کر ڈال دی گئی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی گردن میں رسی ڈال کر بھیجنا شروع کر دیا، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ تشریف لائے، دھکے دے کر کے دور کیا اور کہا، اتقتل رجلا ان یقول ربی اللہ، کیا تم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس لیے قتل کر دینا چاہتے ہو، مار دینا چاہتے ہو؟ وہ کہتے ہیں کہ اللہ میرا رب ہے، اللہ میرا مالک ہے۔ میرے بھائیوں، یہ سن کر کے کلیجہ شق ہوتا ہے، کلیجہ پھٹ جاتا ہے، خون کے آنسو آتے ہیں ہم کو کہ لوگ کہتے ہیں، بعض حضرات جو مسلمان ہیں، جو اپنے آپ کو حقیقی مسلمان سمجھتے ہیں اور دوسروں کو مسلمان نہیں سمجھتے ہیں، یہ حضرات کہتے ہیں، کیا سب کچھ اللہ دینے والا ہے؟ کیا سب کچھ اللہ کے ہاتھ میں ہے؟ تو پھر آخر ہمارے اولیاء کے پاس کیا بچ گیا ہے، کیا رہ گیا ہے؟ اور میرے بھائیوں، ہمارے بہت سے مسلمان بھائی کہتے ہیں کہ ہر چیز حدیث میں موجود ہے، اور یہ بھی تانا دیتے ہیں، بخاری کہتے ہیں، ان کو بخاری کا بخار آ گیا ہے، اور یہ کہتے ہیں کہ کیا حدیث میں ہر چیز موجود ہے؟
मेरे भाइयों, ये कह कर के दुनिया को क्या पैगाम देना चाहते हैं? क्या दुनिया को ये पैगाम देना चाहते हैं कि प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो दीन लेकर आए, जो शरीयत लेकर आए, वो शरीयत नामुकम्मल थी कि उलमाए किराम ने, अइम्मे मुज्तहिदीन ने और दीगर हजरात ने उस दीन को मुकम्मल किया है? मेरे भाइयों, दीन इस्लाम मुकम्मल है। मुकम्मल दीन इस्लाम पर अमल करने वाली जमात का नाम जमात अहलुल हदीस है। इस बात पर आपको अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह सुबहानहु तआला ने आपको जमात अहलुल हदीस का आमिल बनाया है। मसलके मुहद्दिसीन पर अमल करने की अल्लाह ने आपको तौफीक अता फरमाई है। इस बात पर आपको अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र अदा करना चाहिए। मेरे इस्लामी भाइयों, एक मरतबा मौलाना सनाउल्लाह मुरसई रहमहुल्लाह तशरीफ़ ले जा रहे थे, किसी ने उनसे मजाक किया कि तुम अहलुल हदीस कहते हो कि हर मसले का जवाब कि हर मसले का हल हदीस के अंदर है। गर्मी का ज़माना था, अल्लामा अमरसर रहमहुल्लाह पंखा झील रहे थे। अज़राह मजाक किसी ने पूछा, ये जो आप पंखा झील रहे हैं, इसकी दलील भी हदीस के अंदर मौजूद है? कहा कि हाँ है। अल्लाह रब्बुल आलमीन, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, वह इन्ना लिजसदिका अलैका हक्का, तुम्हारे जिस्म का तुम पे हक है। मेरे जिस्म को गर्मी पहुँच रही थी, मैंने इसका हक अदा किया है, हक अदा कर रहा हूँ। मेरे इस्लामी भाइयों, जैसे कि मैंने आपके सामने सूरह आराफ़ की तीसरी आयत तिलावत की, अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, इत्तबिउ मा उन्ज़िल इलैकुम मिन रब्बिकुम वला तत्तबिउ मिन दूनिही औलिया खलीलम मा तज़क्करून। मेरे भाइयों, इस आयत करीमा में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें और आपको इस बात की तालीम दी, हम और आपको इस बात तालीम दी है। अल्लाह ने फरमाया, इत्तबा करो तुम, इत्तबिउ इत्तबा करो तुम उसकी जो तुम्हारे रब की तरफ से उतारी गई है, अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब से। जाहिर बात है कि कुरान मजीद को अल्लाह ने उतारा तो सबसे पहले अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि तुम इत्तबा करो, पैरवी करो, हुक्म मानो, ज़िंदगी में रहबरी रहनुमाई हासिल करो अल्लाह की किताब कुरान मजीद से। मेरे भाइयों, यहाँ मैं आपको एक हदीस सुनाना चाहता हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अबू दाऊद की, जिसके रावी मिक़दाद बिन मादी करब हैं, कहते हैं, अला इन्नी ऊतितुल कुरान व मिसलहु माहु, लोगो, मुझे कुरान मजीद के साथ साथ एक और किताब दी गई है। वो क्या है? अल्लाह के नबी ने फरमाया कि मुझे कुरान मजीद के अलावा एक और किताब दी गई है। वो कुरान मजीद का बयान है, वो कुरान मजीद की तबईन है, तशरीह है, तफहीम है, तफसीर है, तशरीह है, वो हदीस है। मेरे भाइयों, अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब से दो किताबें अता की गईं, एक वही मतलू, एक वही गैर मतलू। कुरान मजीद वही मतलू है, हदीस वही गैर मतलू है। बहुत से हमारे आम मुसलमान भाई कहते हैं कि हम सबसे पहले अपने मसाइल के हल कुरान से, अपने मसाइल का हल कुरान में तलाश करते हैं, फिर उसके बाद हदीस में। नहीं मेरे भाइयों, ये जवाब दुरुस्त नहीं है, ये सही जवाब नहीं है और ये सही मसलक नहीं है। सही मसलक ये है कि हम कुरान मजीद को सुन्नत की रोशनी में, कुरान की रोशनी में, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल की रोशनी में, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत की रोशनी में हम कुरान मजीद को समझते हैं। हर मसले का हल हम कुरान व हदीस से बराबर तलाश करते हैं। तो मेरे भाइयों, अल्लाह ताला ने फरमाया, इत्तबिउ मा उन्ज़िल इलैकुम मिन रब्बिकुम वला तत्तबिउ मिन दूनिही औलिया, इन दो के अलावा किसी और की इत्तबा ना करो। मेरे भाइयों, कुरान व हदीस की इत्तबा करने, पैरवी करने, अमल करने का मतलब यह है कि इसमें अइम्मे मुज्तहिदीन भी आ गए, सहाबा किराम भी आ गए, और इसके अंदर कुल दीन और कुल इस्लाम आ गया इसके अंदर। इसलिए कि कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीन आमनु अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्र मिनकुम, उलुल अम्र असहाबे अम्र इख्तियारात वाले उलमाए किराम, हर उस आलिम दीन की बात जो किताब व सुन्नत के आइन मुताबिक हो, मुआफिक हो, किताब व सुन्नत से करीब हो, हम उनकी बात को किसी ख़ास मुअय्यिन, किसी ख़ास आलिम के साथ मुतअय्यिन के बग़ैर
ہم ہر عالم دین کی بات کو ان کے عزت و احترام کے ساتھ ساتھ کتاب و سنت کے موافق ہو تو قبول کرتے ہیں، اگر کتاب و سنت کے موافق و مطابق نہیں ہے تو پورے ادب و احترام کے ساتھ اسی طرح جس طرح ان کے شاگردوں نے اور جس طرح ان کے خود اقوال ہیں، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا اذا صح الحدیث فهو مذهبی، جب صحیح حدیث مجھے مل جائے تو وہی میرا مذہب ہے، وہی میرا مسلک ہے اور وہی میرا مسئلہ ہے۔ میرے اسلامی بھائیوں، یہ کہنا کہ یہ جماعت اہل حدیث کل کی ہے، یہ کہنا کہ جماعت اہل حدیث پرسوں کی ہے، 100 سالہ تاریخ ہے، اور یہ کہنا کہ جماعت اہل حدیث انگریزوں کی پیداوار ہے، میرے بھائیو یہ تاریخ سے ناواقفیت کی بات ہے، یہ انتہائی غلط بات ہے۔ اس لیے کہ ہم کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ صحابہ کرام کسی خاص امام اور کسی خاص معین مذہب کے متبع نہیں تھے۔ اور آپ ایک بات ضرور یاد رکھیں، وہ یہ کہ دین کا سارا علم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کسی اور کے پاس نہیں تھا۔ صحابہ کرام کو بھی، خلفۂ راشدین کو بھی دین کا سارا علم نہیں تھا۔ بہت سے مسائل ایسے ہیں جس کا ذکر علامہ ابن قیم جوزی رحمہ اللہ نے اپنی کتابوں کے اندر لکھا ہے، تفصیل کے ساتھ لکھا ہے کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دین کے بہت سے مسائل جو عام مسائل ہیں وہ مسائل نہیں معلوم تھے۔ میرے بھائیوں ایک مسئلہ ہے، دیکھیے میں جیسے میں بتایا آپ کو کہ دین کا سارا علم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کسی کے پاس نہیں تھا۔ ابھی سابق مقرر مولانا مفکر حسین صاحب نے کہا کہ ہم اس بات کا عقیدہ رکھتے ہیں کہ انبیاء کرام معصوم عن الخطا ہیں، غلطی نہیں ہوتی ہے تو انبیاء سے نہیں ہوتی ہے، دین کے سارے مسائل اللہ رب العالمین کی جانب سے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھائے گئے۔ ایک چھوٹا سا مسئلہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صحابہ نے پوچھا، اللہ کے نبی بتائیے روئے زمین کا سب سے مقدس حصہ، روئے زمین کی سب سے معزز مقدس جگہ کون سی ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب نہیں دیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خاموشی اختیار فرما لی۔ جبریل امین نے آ کر کے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جس مسئلے پر یہاں بحث ہو رہی ہے، اسی مسئلے پر ملے اعلیٰ کے فرشتوں کے درمیان میں بحث ہو رہی تھی، اللہ رب العالمین نے وہی نازل فرمائی فرشتوں کے پاس، فرشتوں کی طرف، کہ اللہ رب العالمین کے نزدیک روئے زمین کا سب سے مقدس و محترم حصہ جگہ اگر کوئی ہے تو وہ مسجد ہے۔ میرے بھائیو نبی کریم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ سکتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بتا سکتے تھے، عقل کے گھوڑے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں دوڑائے۔ اللہ نے سورہ نجم فرمایا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی طرف سے کچھ نہیں فرماتے تھے، ہر بات کے لیے آپ وہی کہتے جب تک اللہ رب العالمین نہیں کہتا، اللہ کی جانب سے ہدایت ملتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے، اپنی طرف سے کچھ نہیں کہتے تھے۔ میرے بھائیوں جیسے کہ میں نے آپ سے کہا کہ دین کے بہت سے مسائل ایسے جو معمولی مسائل تھے صحابہ خلفۂ راشدین کو نہیں معلوم تھے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ تشریف لائے، سلام کیا، گھر کے سامنے کھڑے ہوئے سلام کیا، جواب نہیں ملا، دوبارہ سلام کیا جواب نہیں ملا، تیسری مرتبہ سلام کیا جواب نہیں ملا، واپس آ گئے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بلا کر پوچھا کہ وہ آنے والے کون تھے، گھر والوں نے کہا کہ ابو سعید خدری تھے۔ عمر بن خطاب نے کہا کہ تم آئے کیسے، چلے کیسے گئے؟ کہ امیر المومنین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حکم ہے کہ کسی کے ہاں جائیں تو 3 مرتبہ ہم سلام کریں، جواب نہ ملنے پر واپس آ جائیں۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ مجھے اس کی دلیل چاہیے کہ یہ بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ہے۔ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو گئے تھے ان کے گھر کے پاس، آئے مسجد میں، اس کے بعد انہوں نے کہا تمہیں پتہ ہے، کسی کو معلوم ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم اس طرح کا ہے؟ ابو سعید خدری کھڑے ہوئے، انہوں نے کہا یہ حدیث میں نے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی ہے۔ میرے بھائیوں ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ علم تھا، یہ حدیث معلوم تھی، عمر بن خطاب کو نہیں معلوم تھا۔ میرے بھائیوں ابھی ہمارے
مولانا صابر علی صاحب نے ایک حدیث آپ کے سامنے ایک حدیث پیش کی کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلافت کا زمانہ تھا، ابھی خلافت کا زمانہ شروع ہوا ہے کہ آئے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ تشریف لائیں اور کہا کہ ہمیں ابا کی جو جائیداد ہے اب اس میں ہم کو وراثت میں حصہ چاہیے۔ ابو بکر صدیق نے کہا کہ ہمیں اس سلسلے میں معلومات نہیں ہیں۔ صحابہ کرام کو جمع کیا، مشورہ کیا، صحابہ کرام نے کہا کہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا نحن معاشر الانبیاء، ہم انبیاء کی جماعت، ہمارے کوئی وارث نہیں ہوتے، ما ترکت صدقہ، جو بھی ہم اس دنیا میں چھوڑ جاتے ہیں وہ صدقہ ہے، وہ بیت المال میں جمع کر لیا جائے گا، جائیداد سے فائدہ اٹھانے کا حق تو باقی رہے گا لیکن جائیداد تقسیم نہیں ہوگی۔ حضرت فاطمہ کو یہ بات پیش کی گئی، بتانے کا مقصد یہ ہے کہ انبیاء کرام کی وراثت تقسیم نہیں ہوتی ہے، یہ مسئلہ نہیں معلوم تھا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو۔ ایسے کتنے مسائل ہیں میرے بھائیوں، میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی جو ولادت ہوئی وہ 80 ہجری میں ہوئی، امام شافعی کی جو امام مالک کی 90 ہجری میں ہوئی، امام شافعی کی 150 ہجری میں ہوئی، امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کی ولادت 164 ہجری میں ہوئی۔ تو ہم یہ بتائیے کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور، اس کے بعد کا، اور شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمہ اللہ نے لکھا ہے حجت اللہ البالغہ میں کہ یہ جو جماعتیں بنی، یہ جو جماعتیں جو مسلک بنے، اور اسلام اور مسلمانوں کے مختلف مسلک جو بن گئے، حنفیت، شافیت، مالکیت، حنبلیت، میرے بھائیوں یہ 400 صدی ہجری میں بنی۔ تو اب سوال یہ ہے کہ 400 صدی ہجری تک صحابہ، تابعین، تبع تابعین کیا کسی معین امام کے مخلد تھے؟ میرے بھائیوں اتباع کتاب و سنت اور تقلید میں فرق جاننا بہت ضروری ہے۔ تقلید کا مطلب یہ ہے کہ کسی بھی امام کی بات کو، کسی بھی عالم کی بات کو بغیر دلیل پوچھے اس کو تسلیم کر لینا۔ کتاب و سنت کی بات بھی ان کے سامنے پیش کی جائے کہ حدیث میں یہ ہے، قرآن میں یہ ہے، اللہ کی کتاب اور حدیث رسول کو پیش کیا جائے تو قرآن و حدیث کو چھوڑ کر کے امام کی بات کو آنکھیں بند کر کے تسلیم کر لینا یہ تقلید ہے۔ جماعت اہل حدیث کی دعوت یہ ہے کہ یہ اسلام کا مزاج نہیں ہے، یہ اللہ اس کے رسول کی تعلیم نہیں ہے۔ اللہ اس کے رسول کی تعلیم تو یہ ہے یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول اولی الامر منکم، ایمان والو اللہ کی اطاعت کرو، قرآن مجید، اطیعوا الرسول حدیث پہ عمل کرو، اولی الامر منکم جو صاحب اختیار ہیں، صاحب اقتدار ہیں، صاحب حکومت ہیں، تمہارے علماء کرام بھی اس میں شامل ہو سکتے ہیں۔ اس کے بعد اللہ نے فرمایا فَإِن تَنَعْزَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، اگر اللہ اس کے رسول کے احکام کے سامنے تمہارے ائمہ کی باتیں، علماء کی باتیں، صاحب اقتدار کی باتیں آئیں تو ان کی باتوں کو کتاب و سنت کی طرف لوٹا کر کے اپنے اختلافات کو ختم کرو۔ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا فَإِنَّهُ مَنْ يَعِشْ مِنْكُمْ بَعْدِي فَسَيَرَى اخْتِلَافًا كَثِيرًا عَلَيْكُمْ بِسُنَّتِي وَسُنَّةُ الْخُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ الْمَهْدِيِّينَ عَضُّوا عَلَيْهَا بِالنَّوَاجِذِ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ تقریر فرماتے ہوئے، واعظ فرماتے ہوئے کہا میرے بعد تم بہت اختلاف دیکھو گے، بہت اختلاف دیکھو گے۔ میرے بھائیو اختلاف کس میں؟ عقائد میں، مسائل میں تم اختلاف دیکھو گے۔ ان اختلاف کا حل کیسے ہوگا؟ آپ نے فرمایا علیکم بسنتی، تم کو چاہیے کہ تم میری سنت کو مضبوطی سے پکڑ لو، عضو علیہ بالنواجذ، وہ سنت الخلفاء الراشدین المہدیین، اور خلفاء راشدین ہدایت یافتہ خلفاء کی سنتوں پہ تم عمل کرو۔ میرے بھائیو سنت پر عمل کرنے کا اجر کیا ہے اور سنت کو چھوڑ دینے کا عذاب کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا کل امتی یدخل الجنہ الا من ابا، وقیل من ابا یا رسول اللہ قال من اطعنی دخل الجنہ ومن عصانی فقد ابا۔ آپ نے فرمایا میری پوری امت جنت میں جائے گی مگر جو میرا انکار کر دے۔ صحابہ نے پوچھا اللہ کے نبی آپ کا انکار کون کریں گے؟ آپ یہ فرماتے ہیں کہ میری پوری امت جنت میں جائے گی، میری پوری امت جنت میں جائے گی مگر جو انکار کرے گی۔ صحابہ نے پوچھا آپ کی امت اور آپ کی بات کا انکار کیسے کرے گا؟ آپ نے فرمایا من اطاعنی دخل الجنہ، جس نے میری اطاعت کی وہ جنت میں داخل ہوا، ومن عصانی فقد ابا، اور جس نے
میری سنتوں کا انکار کیا گویا اس نے میری ذات کا میری رسالت کا انکار کیا۔ میرے اسلامی بھائیوں، آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے دن، معلوم ہے آپ کو 18 رمضان میں مکہ فتح ہوا، صحابہ کرام روزے سے تھے، بہت پریشان تھے، عصر کا وقت تھا، کچھ دیر باقی تھا افطار کے لیے۔ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علم میں یہ بات لائی گئی کہ صحابہ کرام روزے سے بہت پریشان ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کے سامنے پانی منگوایا، آپ سواری پہ سوار تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کے سامنے پانی نوش فرمایا، آپ نے پانی پی لیا اور روزہ توڑ دیا۔ اس کے بعد آپ کو معلوم بتایا گیا کہ بعض صحابہ اب بھی روزے سے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح مسلم کی روایت ہے، اولئک هم العصاۃ، وہ میرے نافرمان ہیں۔ میرے بھائیو، روزہ اگرچہ کہ نیک عمل ہے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ چھوڑ دیا، چھوڑ دینا چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کیا وہ سنت، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو نہیں کیا وہ سنت نہیں ہے۔ اس کا مخالف، اس کے خلاف کرنا گویا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرنے۔ میرے بھائیو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں ایک مرتبہ ایک نوجوان آیا، بات مختصر کرنا چاہتا ہوں، ہمارا پیغام دنیا کے سامنے فقط ایک ہے کہ اس ملک کے مسلمانوں، ہم تمہارے سامنے سیدھی سادھی دعوت پیش کرتے ہیں، بہت صاف، ایسی سیدھی، اتنی سمجھ میں آنے والی کہ ہر کسی کی سمجھ میں آ جائے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، لا الہ الا اللہ کے ذریعے سے ہم ساری دنیا کو ایک اللہ کی عبادت کی دعوت دیتے ہیں، محمد الرسول اللہ کے ذریعے سے ہم سارے اس ملک کے مسلمانوں کے آگے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی دعوت دیتے ہیں۔ تم بندے اللہ کے ہو، عبادت اللہ کی کرو، تو تمہارے نبی ہمارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، اطاعت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کرو۔ میرے بھائیوں، وہ سیدھی سادھی دعوت ہے، اس میں کوئی پیچیدگیاں نہیں ہیں، ہمارے پاس کوئی وحدت الوجود وحدت الشہود کا کوئی عقیدہ نہیں ہے، ہمارے پاس پیروں فقیروں کے لیے اللہ کا مقام اور ائمہ کے لیے انبیاء کا مقام نہیں دیا گیا ہے۔ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے قریب عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائیں گے، امام مہدی مصلی پر ہوں گے، عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھ کر کے پیچھے ہٹیں گے، عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں کہ نہیں، جاؤ تم امامت کرو، میں اب اس وقت زمین پر اترا ہوں امتی ہونے کی حیثیت سے، وہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی کی حیثیت سے اس زمین پر اتریں گے، نزول ان کا ہوگا۔ جب عیسیٰ علیہ السلام بھی شریعت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل کریں گے اور شریعت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق حکومت کریں گے، دنیا کا کتنا ہی بڑا عالم و فاضل کیوں نہ ہو، وہ سب کے سب اللہ کی کتاب قرآن مجید اور جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرے، تبھی وہ عالم و فاضل، تبھی وہ مجتہد، تبھی وہ اچھے مخلص مسلمان ہوں گے۔ میرے اسلامی بھائیوں، میں نے آپ کو بتایا کہ ایک نوجوان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت جی بھر کے دیکھ رہا تھا، بار بار دیکھ رہا تھا۔ اللہ کے نبی نے پوچھا، کیا بات ہے فلاں، اے نوجوان کیا بات ہے کہ تم مجھے بار بار دیکھ رہے ہو؟ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں آپ کا دیدار بار بار اس لیے کر رہا ہوں، میرے ذہن میں رات میں ایک خیال آیا، جب بستر پہ گیا، اس دنیا میں میں آپ کو جی بھر کے دیکھ لوں، پتہ نہیں آخرت میں آپ کہاں ہوں گے اور آپ سے آپ کا دیدار شرف ملاقات ہوگا کہ نہیں ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ نساء کی نازل فرمائی، وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا۔ جو بھی اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرے گا، کتاب اللہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل کرے گا، وہ قیامت کے دن نبیوں کے ساتھ، صدیقین کے ساتھ، شہداء کے طور صالحین کے ساتھ ہوگا۔ سبحان اللہ، اگر ہم نے اور آپ نے اللہ کی کتاب قرآن مجید، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر اخلاص کے ساتھ عمل کیا، تو انشاءاللہ مجھے اللہ کی ذات سے امید ہے کہ ہمارا مقام، ہمارا قیام قیامت کے دن انبیاء، رسولوں، صدیقین اور شہداء کے ساتھ ہوگا انشاءاللہ۔ اگر کسی نے یہ نہیں کیا، سن لیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن لوگ میرے حوض کوثر سے قریب آئیں گے، میں ان کے اعضائے وضو کو دیکھ کر، وہ نمازی ہوں گے، ان کے چہرے چمک رہے ہوں گے، نمازی ہوں گے، ان کے چہرے چمک رہے ہوں گے وضو کی برکت سے،
मैं जब देखूंगा कि फरिश्ते उनको दूर कर रहे हैं तो मैं फरिश्तों से कहूंगा कि मेरी उम्मत के लोग हैं। फरिश्ते मुझसे कहेंगे इन्नक ला तदरी मा अहदसु बादक, ऐ नबी आप नहीं जानते कि इन लोगों ने आपके बाद कितनी बिदाती शुरू कर दी। हताइशा फरमाती अल्लाह के नबी ने फरमाया मन अहदसा फी अमरिना हाजा मा लैसा मिन्हु रद्द, इस दीन में जो भी अपनी तरफ से नया काम शुरू करेगा वो रद्द कर दिया जाएगा, ना मंजूर कर दिया जाएगा। जमात अलहदीस का पैगाम और दावत सबको यही है कि हम वो मुसलमान हैं जो अल्लाह की किताब कुरान मजीद जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस सुन्नतों पर अमल करने वाले मुसलमान हैं। वरना यहाँ एक बिदाती खुराफी मुशरिक शिया कादियानी सब अपने आप को मुसलमान कह रहा है। तमीज़ के लिए, तमीज़ के लिए, तारुफ के लिए, आइडेंटिफिकेशन के लिए हम अपने आप को अहलुल हदीस कहते हैं। अहलुल हदीस का मतलब यही है कि कुरान और हदीस पर अमल करने वाले। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह ताला हमको और आपको जब तक दुनिया में रखे किताब सुन्नत पर अमल की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हमें अय्यमे मुज्तहिदीन की और उन तमाम उलमाए किराम की, उन तमाम उलमाए इज़ाम की, उन तमाम अय्यमा की जिन्होंने भी दीन इस्लाम की खिदमत की है, अल्लाह ताला सहाबा ताबईन तबे ताबईन क़ियामत तक आने वाले तमाम मोमिन मुसलमानों के अल्लाह ताला हमारे दिल में मोहब्बत पैदा फरमाए, उनकी इज़्ज़त एहतराम करने वाला बनाए। सल्लल्लाहु अलैहि नबी वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।